شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری رضوی دامت برکات العالیہ کا بہت ہی پیارا کلام پیش کر رہا ہوں. آئیے ہم بھی مل کر, کوئی لب خاموش نہ رہے, مل کر اس کلام میں شامل ہو جائیے انشاءاللہ. ہمیں بھی جلد مدینے کی حاضری نصیب ہوگی انشاءاللہ. یا رسول اللہ تڑپ رہا ہوں مدینے سرکار کا مدینہ
ہوگا جانا جان سرکار کی گلی میں ہوگا وہی
مستری آنکھیں تو دیکھو دیکھو پہلے کی مستری آنکھیں تو دیکھو دیکھو پہلے کی مستری یا رسول اللہ